ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم اياتك وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ محترم و مکرم سامعین، گرامی قدر اہل اسلام، بزرگو، نوجوانوں اور عزیز بیٹو، مجھے جس موضوع پر سخن کی دعوت دی گئی ہے وہ رسول مکرم رحمت للعالمین خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد ہے کہ رسول گرامی علیہ الصلاۃ والسلام کس لیے خاتم النبیین بن کر آئے اور ان کی رسالت اور ختم نبوت کے مقاصد کیا تھے۔ آئیے ہم سب سے پہلے تو اپنے خالق اور مالک سے پوچھتے ہیں، اس اپنے رب العالمین سے پوچھتے ہیں کہ جس نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم نبوت کا تاج پہنا کر آخری رسول بنا کر بھیجا تھا۔ ہم قرآن سے پوچھتے ہیں کہ اے اللہ، تیرے اپنے اس عظیم پیغمبر کو رسول بنا کر بھیجنے کے مقاصد کیا تھے؟ اور آپ بھی سمجھتے ہیں کہ سب سے صحیح اور سب سے خوبصورت
وہی چیز ہوگی، حق اور سچ صرف اور صرف وہی ہوگا جو اللہ عز الجلال خود بیان فرما دیں کہ میں نے اپنے پیغمبر کو یہ فرائض دے کر، یہ منصب دے کر آپ لوگوں کی طرف بھیجا ہے۔ چنانچہ جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حکم سے اللہ کا گھر بناتے ہیں، اس گھر کو آباد کرنے کے لیے، اس گھر کے خطیب کے لیے، بلکہ خطیب الانبیاء کے لیے جس ہستی کی دعا کرتے ہیں اور ان کے مقاصد بھی بیان کر دیتے ہیں، وہ دعا یہ تھی، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، اے ہمارے پروردگار ان لوگوں میں جو اسماعیل کو چھوڑ کر جا رہا ہوں، ان کی اولاد سے ان میں سے ہی ایک کو رسول بنا کر بھیج دینا۔ وہ کیا کرے گا، اس کا مقصد کیا ہوگا، کیا وہ صرف بیمار لوگوں کے لیے ہسپتال بنائے گا، یا اس دور میں سڑکیں نہیں تھیں، کیا وہ سڑکیں بنائے گا، کیا وہ صرف رفاہی کام کرے گا، کیا کرے گا، یتلو علیہم آیاتک، سب سے پہلا کام اس کا یہ ہوگا کہ وہ تیری آیات لوگوں کو پڑھ پڑھ کر سنائے گا۔ دوسرا کام یہ ہوگا، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابِ، کہ وہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتاب کی تعلیم دے گا، لوگوں کو سکھائے گا کہ قرآن کیا ہے، کیا کہتا ہے، آپ سے کیا مانگتا ہے، اور قرآن کریم کا آپ سے مطالبہ کیا ہے۔ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور تیسرا کام اس کا یہ ہوگا کہ وہ حکمت کی باتوں کی تعلیم دے گا۔ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں جتنے بھی اہل علم کو ملا، مجھے تمام نے یہی بتلایا کہ الحکمہ سے مراد قرآن مجید میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث ہے۔ تو الحکمہ کا معنی یہ ہوا کہ اس پیغمبر کا تیسرا مقصد اور تیسرا کام اور فرض یہ ہوگا کہ وہ لوگوں کو اپنی حدیث اور اپنی سنت، اس کی باقاعدہ تعلیم دے گا جس طرح قرآن مجید کی تعلیم دے گا۔ اور چوتھا کام اور چوتھا مقصد یہ، وَيُزَكِّيهِمْ، اور ان کا تزکیہ کرے گا، ان کو اندر سے اور باہر سے، ظاہری اور باطنی، جسمانی، اور ان کے دلوں کا تزکیہ کرے گا۔ جسم بھی مزکا ہوگا، پاک صاف صاف ستھرا ہوگا، اور ان کا اندر بھی صاف ستھرا ہوگا۔ یہ چار کام ہیں جو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی دعا میں اس پیغمبر کے ذکر کیے گئے، اور پھر اللہ عز الجلال نے فرمایا کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو قبول کیا، آپ کی دعا کو ہم نے قبول کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی
لسان نبوت سے اس کی تصدیق فرمائی. آپ فرمایا کرتے تھے، لوگوں، میں اپنی ماں کا خواب ہوں، اور سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بشارت ہوں، و دعاء ابی ابراہیم، اور اپنے بابا جان ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں. سیدہ آمنہ نے خواب دیکھا تھا جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیٹ میں تھے کہ ان کے اندر سے ایک روشنی نکلی جس نے بسرا کے محلات یعنی شام کے محلات کو روشن کر دیا ہے، اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے آپ کا نام لے کر آپ کی بشارت دی، اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا کی. اس لیے آپ فرمایا کرتے تھے، انا رؤیا امی، میں اپنی ماں کی خواب کی تعبیر ہوں، اور میں عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کی قبولیت ہوں. اللہ عز وجل نے دوسری جگہ پر فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. تیسری جگہ پر فرمایا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیہم آیاته ویعلمهم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. چوتھی جگہ پر بھی اللہ عز الجلال نے فرمایا، کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا وَيُزَكِّيكُمْ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. یہ چار جگہ میں نے اس لیے آپ کے سامنے تلاوت کی کہ ہمیں پتہ چل جائے دنیا میں رہنے والوں کے سامنے یہ چیز روزے روشن کی طرح واضح ہو جائے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مقصد کیا تھا، اور ہم نے کیا سمجھ لیا ہے. آپ کی آمد کا مقصد وہ کچھ اور تھا، اور ہم نے بالکل الٹ راستہ اختیار کر کے ذلت، رسوائی اور بدنامی، اور دنیا کے اندر سب سے زیادہ بے قدری اپنی اس لیے بنائی کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقاصد کو بھول کر ہم اور چیزوں کی طرف لگ گئے. یاد رکھیے، سب سے پہلا مقصد کیا ہے، یتلو علیہم آیاتہ آیاتک، کہ قرآن مجید کو، اس کی تلاوت کو ہر زبان پر، ہر گھر میں، ہر جگہ پر، اور بچے اور بوڑھے کی زبان پر قرآن مجید کی تلاوت کو جاری کر دیں. میں آپ حضرات سے صرف اتنا پوچھتا ہوں کہ کیا ہم نے قرآن کی تلاوت کو سیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے؟ کوئی صحابی ایسا ہو کہ جس کو اللہ نے موقع بھی دیا ہو اور اس کو قرآن پڑھنا نہ آتا ہو اور نہ اس نے سیکھا ہو؟ یہ واقعات تو موجود ہیں کہ ایک شخص مسلمان ہوتا ہے اور نماز کا وقت ہو جاتا ہے اور اس کو پوری نماز نہیں آتی،
تو وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے کوئی صورت یاد نہیں ہے، تو کیا میں صورت کی جگہ پر سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ پڑھ لوں تو یہ مجھے کافی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں ٹھیک ہے، جب تک آپ قرآن مجید کو یاد نہیں کرتے اتنی دیر تک آپ یہ تسبیحات آسان ہیں، عام زبان پر جاری ہو جاتی ہیں، آپ یہ پڑھ لیں۔ لیکن صحابہ کرام کو قرآن مجید کی تلاوت کی اور قرآن مجید بچوں کو سکھانے کی اتنی ترغیب دی، اتنی ترغیب دی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھتے ہیں، خود تہجد پڑھنے کے لیے اٹھتے ہیں، اور آپ مسجد کے اندر کیا منظر دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام تہجد میں کھڑے، نماز میں کھڑے، قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں۔ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے گزرے تو ان کی آواز بہت آہستہ اور پست تھی، سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے گزرے، یہ تہجد کا وقت ہے، مسجد بھری ہوئی ہے، اور جو مسجد میں مہمانوں کے خیمے ہیں ان خیموں کے اندر سے بھی قرآن مجید کی تلاوت کی آوازیں آ رہی ہیں۔ یہ آپ کی مسجد کا ماحول ہے۔ تو سیدنا عمر بن خطاب بھی رات کو تہجد میں تلاوت کر رہے ہیں اور ان کی آواز بہت اونچی ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ابو بکر آپ بہت آہستہ آہستہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، تو انہوں نے اپنی توجیہ بتلائی، فرمانے لگے جن سے میں سرگوشی کرتا ہوں، جس کے ساتھ میں کلام کرتا ہوں وہ آہستہ بھی سن لیتا ہے۔ سیدنا ابو بکر سے سیدنا عمر بن خطاب سے پوچھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ عمر آپ بڑی اونچی آواز سے پڑھتے ہیں، فرمانے لگے احرب الشیطان و اوقد الوسنان، کہ میں اونچی اس لیے پڑھتا ہوں کہ سوئے ہوئے جاگ جائیں، یہ سونے کا وقت نہیں ہے، فجر کی نماز سے پہلے تہجد کے وقت، کہ سوئے ہوئے جاگ جائیں اور شیطان قرآن کی آواز سن کر یہاں سے بھاگ جائے۔ آپ ایک خیمے کے پاس سے گزرے تو قرآن کی تلاوت کی آواز آ رہی ہے، آپ کھڑے ہو کر سنتے رہے اور پھر دعائیں کیں، اے اللہ، اے اللہ اس کی بخشش فرما، اے اللہ اس شخص پر رحمت فرما، اور فرمایا کہ جو شخص چاہتا ہے کہ تازہ اترا ہوا قرآن سنے وہ ان کی قرآت کو اختیار کر لے۔ صبح سب سے پہلے ان کو اس بات کی خوشخبری دینے والے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ خیر، یہ سب سے پہلا منصب اور مقصد ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت یتلو علیہم آیاتہ عام ہو جائے۔ قرآن کی تلاوت ہمارا ناشتہ ہو، قرآن کی تلاوت ہماری وہ ڈوز ہو کہ اگر صبح کے وقت قرآن کی تلاوت نہ کی جائے تو ہمیں قوتیں مزمحل ہوتی ہوئی نظر آئیں، ایک گمشدہ چیز نظر آئے۔ اس لیے تو فرمایا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس گھر میں قرآن کی تلاوت نہیں ہوتی وہ زندوں کا گھر نہیں ہے، وہ مردوں کا گھر ہے اور قبرستان ہے۔ آپ نے فرمایا اس زندہ کی مثال
جو قرآن نہیں پڑھتا، اللہ کا ذکر نہیں کرتا، اس شخص کی طرح ہے کہ جس طرح مردہ ہو۔ آج 1,70,00,000 امت مسلمہ میں اس حدیث کو سامنے رکھ کر مجھے بتائیے کہ کتنے ہمارے گھر قبرستان ہیں اور کتنی ہماری یہ 1,70,00,000,000 لاشیں جو دیکھنے میں زندہ ہیں لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق وہ مردہ ہیں، بے آباد اور بے برکت گھر ہیں۔ میں آپ کو کیا عرض کروں، ابھی پچھلے ہفتے میں تقریباً 10-12 دن پہلے ہمارے شہر فیصل آباد سے دو ایسی شخصیات کا انتقال ہوا جن میں ایک بہت بڑے طبیب حاذق تھے، اور ان کے بیٹے نے کیا بتلایا، وہ مطب پر بھی بیٹھتے تھے، کام بھی کرتے تھے، دوا سازی کا کام بھی کرتے تھے۔ افسوس ہے، شیطان ہمیں کہتا ہے جی پڑھ لیں گے پڑھ لیں گے، کام بڑے ہیں، نہ بھی پڑھ لیں تو چلو یہ کون سا کوئی فرض ہے۔ ہم گھنٹہ گھنٹہ یہ واٹس ایپ اور موبائل کے اوپر گزار دیتے ہیں، دو دو گھنٹے گزار دیتے ہیں، لیکن قرآن مجید کھول کر پڑھنے کی توفیق نہیں ملتی۔ یہ اس بات کی علامت ہے، کوئی سمجھنا چاہتا ہے کہ اس کا دل سخت ہو چکا ہے اور اس کو اللہ نے دنیا میں ہی عذاب کے اندر مبتلا کیا ہے کہ فرصت فراغت صحت کے ہوتے ہوئے اس کو قرآن پڑھنے کی توفیق نہ ملے۔ مجھے ہمارے بہت محترم مولانا ارشاد اللہ قصری حفظہ اللہ اور اس حکیم صاحب کے بیٹے نے بتلایا کہ ان کا یہ معمول تھا اور جس دن رات کو تہجد کے وقت باوضو ان کی وفات ہوئی، اس دن بھی انہوں نے اپنے اس معمول کو چھوڑا نہیں۔ معمول کیا تھا کہ ہر روز 10 پارے کی تلاوت کرنا، ہر روز 10 پارے کی تلاوت کرنا۔ میرے بھائیو، آئیے اگر ہم بھی یہ سمجھ لیں، اپنے اوپر فرض کر لیں اور اپنا معمول بنا لیں کہ جس دن ہمارے گھر میں قرآن کی تلاوت نہ ہو وہ ہماری زندگی کا خسارے والا دن اور بدقسمتی والا دن ہوگا، اور اسی دن وہ گھر برکت سے محروم ہو جائے گا اور قبرستان بن جائے گا۔ دوسرا مقصد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا کیا تھا؟ یعلمہم الکتاب، کہ وہ قرآن مجید کی تعلیم دیں گے۔ ایک ہے تلاوت، قرآن کو پڑھنا، الفاظ کو پڑھنا، ایک ایک لفظ پڑھیں تو 10-10 نیکیاں ملتی جائیں، اور ایک ایک لفظ اور حرف آیت پڑھتے جائیں تو جنت کے درجات پہ چڑھتے جائیں، دلوں کا زنگ اترتا جائے اور زندگی کے اندر راحت، سکون اور برکت آپ کو چلتی پھرتی نظر آئے۔ اور دوسرا یہ ہے یعلمہم الکتاب، کہ وہ کتاب کی تعلیم دیں گے، کتاب باقاعدہ سکھائیں گے، اس کا معنی، اس کا مفہوم اور اس کا بیان وہ پوری امت کو، جو امیین ہیں، نہ لکھنا جانتے ہیں نہ پڑھنا جانتے ہیں، ان کو قرآن کی تعلیم دیں گے۔ کیا ہم نے اس دور میں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کو تو آپ چھوڑیں،
وہ تو سب کے سامنے واضح ہے کہ صحابہ کرام نے آپ سے باقاعدہ قرآن کی تفسیر سیکھی اور جس چیز کی سمجھ نہ آئی آپ کے سامنے بیٹھ کر آپ کے ساتھ وقت گزار کر انہوں نے اس کو سیکھا. اس کے لیے وقت نکالا, ہمیں ہر کام کے لیے وقت نکلاتا ہے, ہر کام کے لیے وقت نکلاتا ہے. کئی بھائی کہتے ہیں جی آپ ہمیں کس طرف لگاتے ہیں, ہمارے پاس تو مرنے کا ٹائم نہیں ہوتا. آپ کہتے ہیں جی قرآن کی کلاس میں آیا کرو, آپ کہتے ہیں جی حدیث پڑھا کرو, ہم تو اتنے مصروف ہیں مرنے کا ٹائم نہیں. اور میرے بھائیو جب مرنے کا وقت آیا نا, اس وقت پھر یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ کوئی کام رہتا ہے تو کر لو, بچوں کی شادی رہتی ہے تو چلو ذرا فارغ ہو جاؤ, اور اگر ناشتہ کھانا نہیں کھایا ہے تو ملک الموت کہے میں انتظار آپ کو وقت دے دیتا ہوں, آدھا گھنٹہ دے دیتا ہوں. کیسی جہالت اور حماقت کی بات ہے کہ مرنے کا وقت نہیں ملتا اور آپ کہتے ہیں جی ہمیں دین کے لیے ٹائم دو. ہم آپ سے وقت اپنی ذات کے لیے نہیں مانگتے, آپ سے وقت قرآن کی کلاس کے لیے اور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے لیے اگر مانگتے ہیں تو صرف اس لیے مانگتے ہیں کہ آپ کی آخرت بنے. دنیا تو گزر جائے گی, دین سے قرآن اور سنت سے دنیا بھی بنتی ہے اور دین بھی بنتا ہے, آخرت بھی بنتی ہے. اور جو شخص آخرت کے لیے زندہ رہتا ہے اس کی دنیا اللہ آسان فرما دیتا ہے. آخرت کے لیے, دنیا کے لیے زندہ رہنا یہ تو فرعون کا کام تھا, یہ تو قارون کا کام تھا, یہ تو ان لوگوں کا کام ہے جو یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہی نہیں کہ ہم نے دنیا میں زندہ رہنا ہے جی, دنیا کو بنانا ہے جی, دنیا میں ہمیشہ رہنا ہے جی. یاد رکھیے وقت نکالیے, آج آپ دور نہ جائیں, صرف اپنے پاکستان کو دیکھیں, 70 سال اس کو بنے کو ہوئے. میں یہ پوچھتا ہوں کہ مساجد کو اور دینی مدارس کو چھوڑ کر, دینی جامعات کو چھوڑ کر, میں آپ حضرات کے سامنے یہ سوال رکھتا ہوں کہ صدر سے لے کر وزیر اعظم سے لے کر 70 سال تک یہ حکومتیں بنتی اور بگڑتی رہیں, کتنے لوگ ہیں آپ کی سینٹ, آپ کی قومی اسمبلی, آپ کے نیچے سے افسروں کو بھرتی, یہ کس بنیاد پر کیا جاتا ہے, اور کتنے فیصد وہ لوگ ہیں ان ہمارے مناصب کے اوپر پاکستان کو چلانے والے, چھوٹے سے بڑے تک, کتنے فیصد ہیں کہ جن کو قرآن کی سمجھ آتی ہو, قرآن پڑھنا آتا ہو اور قرآن کا بیان آتا ہو. نام یہ لوگ سیکولر اور لبرلزم والے کہیں گے جی یہ مولویوں نے بڑی پاکستان میں نا جی مصیبت ڈالی ہوئی, ان کی وجہ سے پاکستان پیچھے, ان کی وجہ سے پاکستان ترقی نہیں کر رہا, یہ قرآن قرآن کہتے رہتے ہیں, یہ حدیث حدیث کہتے رہتے ہیں. کوئی ایک عالم شیخ الحدیث اپنے طلبہ کو وضو کا طریقہ سکھا رہا ہے, اور ایک ماشاءاللہ ترقی یافتہ, ترقی یافتہ یہ ایک نیا ہی نام نکلا, ترقی یافتہ کہتا ہے جی آپ ابھی تک وضو ہی سکھا رہے ہیں اور دنیا تو چاند پر پہنچ گئی, آپ ابھی تک یہ قرآن ہی مسجدوں میں نمازیں پڑھ کر ٹکرے مار رہے ہیں, لوگ تو چاند پر پہنچ گئے اور چاند سے بھی اونچے کی اوپر کی جو فضائیں ہیں ان کے اوپر قبضہ کر رہے ہیں,
اور آپ ابھی یہاں دنیا میں ہی نور اور بشر کے مسئلوں میں اور توحید اور سنت کے مسئلوں میں ابھی آپ پھنسے ہوئے ہیں. میرے بھائیو یہ سوچ کیا کہتی ہے؟ یاد رکھیے ترقی یافتہ وہ شخص ہے جس کے پاس قرآن اور سنت کی نعمت ہے، جس کے پاس اسلام کی نعمت ہے، اور وہ شخص دنیا اور آخرت کا اسفل سافلین شر البریہ اولئک کل انعام، وہ ترقی یافتہ نہیں ہے، وہ تو جانوروں سے بدتر ہیں. ان کے اندر تو حیوانوں کی غیرت نہ رہی، اور جو اپنے خالق اور مالک کو بھول گئے اولئک ہم شر البریہ، یہ ترقی یافتہ ہیں، یہ تو پوری مخلوق میں سب سے ذلیل اور سب سے بدتر ہیں. میرے بھائیو ترقی کس سے ملتی ہے؟ ترقی یافتہ کون ہوتا ہے؟ ترقی یافتہ وہ تھے جنہوں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تلاوت سنی، جنہوں نے آپ سے قرآن سیکھا، جنہوں نے آپ سے الحکمہ سنت سیکھی. اور سیدنا عمر بن خطاب کے دور میں 25 لاکھ مربع میل میں یہ ترقی ہوئی، اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اس کی حکمرانی قائم ہوئی. عثمان غنی کے دور میں 42 لاکھ مربع میل میں ترقی یافتہ معاشرہ وجود میں آیا، اور سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں 62 لاکھ مربع میل کے علاقے میں یعلمہم الکتاب والحکمہ کی تفسیر نظر آئی. یہ تھا وہ ترقی یافتہ وہ دور. اور یہ کس سے ملی؟ آپ کے آمد کا مقصد جو سنت اور قرآن کی تعلیم تھی وہ ان لوگوں نے سیکھی. آج کسی کو قرآن پڑھنا نہ آئے، آج کسی کو قرآن کا ترجمہ نہ آئے، آج کسی کو خاتم النبیین کے لفظ کی تعبیر نہ آئے، اور وہ دانت نکال کر پوری امت کا استہزاء کرے اور پوچھیں بھی تو کہے جی انگلش میں دے دو تو میں پڑھ لیتا ہوں، ترجمہ پڑھ لیتا ہوں. میرے بھائیو سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے، عمر بن عبدالعزیز کا دور ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمارت مدینہ ہے. ذمہ دار کن کو بناتے تھے؟ گورنر کن کو بناتے تھے؟ فوجوں کا سپہ سالار کن کو بناتے تھے؟ خلیفہ کون بنتا تھا؟ مدینے کا امیر کون بنتا تھا؟ جو خود پانچوں نمازوں کا امام ہوتا تھا اور مسجد نبوی کی عمارت مدینہ میں آپ کے ممبر پر خطبہ کون دیا کرتا تھا؟ کون خطبہ دیا کرتا تھا؟ یاد رکھیے اسلام کے اندر جو امامت نہیں کروا سکتا، جو ممبر پر خطبہ نہیں دے سکتا، وہ مسلمانوں کا امیر اور مسلمانوں کا بادشاہ اور خلیفہ بننے کے لائق نہیں ہوتا. یاد رکھ لیں. مجھے افسوس ہے کہ ہم اپنی تاریخ بھول گئے، ہم اسلام کو بھول گئے. آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جب سقیفہ بنو ساعدہ میں یہ جھگڑا ہو رہا تھا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اور موت کے بعد کس کو خلیفہ بنایا جائے، تو فیصلہ کس بات پر ہوا؟ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جھگڑا ختم کرنے کے لیے
سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہنے لگے آپ خلیفہ بن جائیں، ہاتھ نکالے میں آپ کی بیعت کرتا ہوں. کہنے لگے نا، ایسا نہیں ہو سکتا، ہمارا خلیفہ وہ بن سکتا ہے جس کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں نماز کا خلیفہ بنایا تھا، اپنے مصلی کا خلیفہ بنایا تھا، اور کچھ کہہ بھی رہے تھے کہ عمر سے کہو وہ نماز پڑھائے. آپ نے فرمایا لا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، کہ ابو بکر کو حکم دو کہ وہ میرے مصلی پہ کھڑے ہو کر نماز پڑھائے. میرے بھائیوں، اس سے سیدنا عمر بن خطاب نے کہا کہ جس شخص کو آپ نے اپنی مسجد کے مصلی کا وارث بنایا ہے، ممبر کا وارث بنایا ہے، وہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نائب اور خلیفہ بن سکتا ہے. پوری اسلامی تاریخ میں مجھے کوئی ایسا خلیفہ بتا دیں کہ جو مسجد کا امام اور مسجد کا خطیب نہ ہو. وجہ کیا تھی؟ یعلمہم الکتاب والحکمہ. اور جو اس لائق نہیں، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کو کوئی فریضہ سونپتے، گورنر بناتے، کوئی فریضہ سونپتے تو کہتے اس سے پوچھو اس کو قرآن یاد ہے؟ کتنا قرآن یاد ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی لشکر بھیجتے لڑنے کے لیے، جہاد کے لیے، تو آپ سنتے کہ اس کو سورۃ البقرہ یاد ہے جس میں لڑائی کے احکام ہیں؟ اس کو کتنا قرآن یاد ہے؟ اگر اس کو سورۃ البقرہ یاد ہوتی تو اس کو لشکر کا کمانڈر بناتے. جو سب سے زیادہ قرآن کو یاد کرنے والا ہوتا. خیر، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت، بعثت اور آپ کی رسول بن کر آمد کا مقصد یعلمہم الکتاب والحکمہ. جب تک ہمارے معاشرے میں اس تعلیم کو عام نہ کیا جائے گا تو 70 سال بھی آپ نے دھکے کھا لیے، اور آگے بھی اس سے بھی بدتر دھکے کھانے کا انتظار کریں. اللہ کی سنت اور اللہ کی فطرت، اللہ کے طریقے کبھی بدلتے نہیں ہیں. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اللہ کے قانون کو کوئی دنیا کی طاقت بدل نہیں سکتی. اور چوتھا مقصد کیا تھا؟ وَيُزَكِّيهِمْ، کہ صرف علم سیکھ لینا اور صرف قرآن پڑھ لینا یہ کافی نہیں تھا. آپ نے کیا کیا؟ اپنے صحابہ کا تزکیہ نفس کیا، اندر سے پاک کیا. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا، 11 قسمیں اٹھا کر اللہ نے کہا کامیاب وہ ہے جس نے اپنا اندر صاف کیا. ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم، اللہ تمہاری شکلیں نہیں دیکھتا، شکلیں تو اللہ نے بنائی ہیں. اللہ عز الجلال تمہاری دولت کو گنتے نہیں ہیں، دولت تو اس نے دی. ولكن ينظر الى قلوبكم، اللہ کی نظر تمہارے دلوں پر ہے. یہ کیسا ہے؟ اس میں اللہ کے ساتھ کفر ہے، شرک ہے، نفاق ہے، یہ اندر سے کالا ہے، یہ اندر سے بیمار ہے، یہ مسلمانوں کے ساتھ نفرت اور کافروں کے ساتھ اس کی وفاداری اور دوستی ہے، اس کا اندر کیسا ہے؟ بڑا خوش نصیب ہے وہ شخص کہ جس کا اندر اس کے باطن سے زیادہ خوبصورت ہو، جس کا اندر اس کے ظاہر سے، جس کا باطن اور اندر اس کے ظاہر سے زیادہ خوبصورت ہو. ظاہر میں تو اس نے شیمپو بھی لگائی اور اس نے سپرے بھی لگائی، اس نے کریمیں بھی لگائیں،
اور اس نے پتہ نہیں کیا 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 ہے، کبھی دل کو بھی دھو کر دیکھا، ٹٹول کر دیکھا ہے کہ یہ دھلا ہوا ہے یا گندا ہے. قیامت کے دن فیصلے صرف ظاہر پر نہیں ہوں گے جب تک دل کی صفائی نہ ہو. وَيُزَكِّيهِمْ قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّاهَا. ایک جگہ پر نہیں، تزکیہ نفس کا یہ معنی ہے کہ قرآن اور سنت کی جیسی تعلیم ہے، جیسی اس کی حسن اور خوبصورتی ہے، وہ صرف اوپر اوپر نہ رہے بلکہ دل بھی اتنا ہی صاف اور ستھرا رہے جتنا قرآن اور سنت خوبصورت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن تک ایک شخص کو جنت کی خوشخبری سنائی، اور جب عبداللہ بن عمر بن عاص ان کے گھر گئے اور پوچھا، دیکھا، 3 دن رہ کر دیکھا کہ آپ کا عمل کیا ہے، کوئی خاص عمل، کہا کیوں پوچھ رہے ہو؟ کہا 3 دن میں نے ایک مجلس میں دیکھا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو خوشخبری دی کہ یہ جو شخص آ رہا ہے یہ جنتی ہے. تو آپ کا عمل، تو کہتے ہیں کیا دیکھا پھر آپ نے؟ کہتے ہیں بس زیادہ تو کوئی لمبی چوڑی تہجد اور نفل روزے تو زیادہ نہیں دیکھے، بس عام روٹین کے عمل دیکھے. کہا ٹھیک ہے، میں ایسا ہی ہوں جیسا آپ نے دیکھا، لیکن شاید اس کی ایک وجہ میں آپ کو بتلا دیتا ہوں. رات سونے سے پہلے میں اپنے دل سے پوچھتا ہوں، اس میں جھانکتا ہوں، دل کو دیکھتا ہوں کہ میرے دل میں کسی مسلمان کے بارے میں میل نہ ہو، حسد نہ ہو، کینہ نہ ہو، تو میں اپنے دل کو صاف کر کے سب کے لیے دعائیں کر کے میں سوتا ہوں. تو فرمانے لگے، ھذا الذی لن نستطیع، یہ وہی عمل ہے کہ جو ہمارے اندر طاقت نہیں ہے. تہجد تو بڑے پڑھتے ہوں گے نا، نماز تو بہت سے لوگ پڑھتے ہوں گے. آئیے ہم یہ چاروں چیزیں اپنے معاشرے میں عام کریں. جب تک یہ چاروں چیزیں ہمارے اندر نہیں آتی، قرآن کی تلاوت ہر جگہ پر آوازیں آ رہی ہوں، دکانوں سے قرآن پڑھنے کی آوازیں آ رہی ہوں، گھر سے قرآن پڑھنے کی آوازیں آ رہی ہوں، افسوس کہ ہم نے قرآن کے لیے صرف اور صرف مساجد اور مدارس کو خاص کیا، اور یہ اللہ کا شکر ہے ان لوگوں کو، اللہ کی اس نعمت پر شکر ادا کرنا چاہیے کہ جن کی وجہ سے اس دنیا میں قرآن کی آوازیں اور تلاوت ہو رہی ہے اور قرآن اور سنت کی تعلیم زندہ ہے. قرآن اور سنت کی تعلیم زندہ ہے، ورنہ اگر اس چیز کو لازم کر دیا جائے، کوئی پارلیمنٹ کا ممبر بن نہیں سکتا جب تک اس کو قرآن کا ترجمہ نہ آتا ہو اور اس نے صحیح بخاری نہ پڑھی ہو، اس کو پتا ہو اسلام کیا ہے، اس کو پتا ہو دین کیا ہے، اس کو پتا ہو کہ مدینے میں ننگے پاؤں پھرنے سے محمد الرسول اللہ کی محبت نہیں ملتی. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے یہ تماشے لوگوں کو نہیں دکھائے تھے، انہوں نے کیا کیا تھا؟ قرآن پڑھ کر، سمجھ کر، سیکھ کر اس قرآن مجید کی حدود کو، اللہ کی حدود کو عملاً اس معاشرے کے اندر نافذ کیا تھا. ہم نے جھنڈیاں لگا کر سمجھ لیا کہ ہاں رسول اللہ کی یہ مقصد ہے، جی آمد رسول، مرحبا، ٹھیک ہے مرحبا. جن لوگوں نے مرحبا کہا، انہوں نے اپنی زندگی، اپنی اولادیں، اپنا جان، اپنا مال، ہر چیز قرآن پر، اللہ کے حکم پر، توحید پر،
اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور ناموس پر ہر چیز کو قربان کر کے رکھ دیا۔ ہم نے کچھ ظاہر چیزوں کو اختیار کر لیا۔ یاد رکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں، آپ کس لیے آئے، آپ کس لیے آئے؟ اللہ سے تو پوچھ لیا نا، آئیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ آپ بتائیں، آپ کس لیے آئے تھے، آپ کی آمد کا مقصد کیا تھا؟ تو احادیث میں آپ فرماتے ہیں، بعثت رحمہ باعثنی اللہ رحمہ، کہ مجھے اللہ عز الجلال نے پوری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ آپ رحمت للعالمین بن کر آئے، کافروں کے لیے بھی کہ ان کو جنت کا راستہ دکھائیں، شرک کی گندگی اور نجاست سے نکال کر، جہنم کے راستے سے ہٹا کر، پتھر کھا کر، گالیاں کھا کر، پھر بھی ان کو دعائیں دیتے رہیں، اس سے بڑی رحمت اور کیا ہو سکتی ہے؟ جنت کا راستہ دکھائیں، اور جو آپ کی تعلیم کو اختیار کر لیں، رحمت للعالمین، رحمت للمومنین، آپ کو اللہ عز الجلال نے مومنوں کے لیے بھی رحمت بنا کر بھیجا۔ جب تک آپ کا وجود مسعود مبارک دنیا میں رہا تھا، اللہ فرماتے تھے کہ میں اس قوم کے عذاب کے اندر مبتلا نہیں کروں گا، اس لیے کہ آپ کو رحمت بنا کر بھیجا۔ جانوروں کے لیے، پرندوں کے لیے، حیوانوں کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے کس لیے بھیجا، مبلغا ولم یبعثنی متعنتا، کہ مجھے مبلغ بنا کر بھیجا، مجھے مبلغ بنا کر۔ کہیں آپ نے یہ نہیں کہا کہ مجھے دنیا کمانے کے لیے بھیجا؟ میرے بھائیو، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، کون تم خیر امت اخرجت للناس، جس کام کے لیے اللہ نے آپ کو بھیجا۔ آپ کی دنیا سے جانے کے بعد، آپ کی وفات کے بعد، وہی ذمہ داری آپ کی اور میری ہے، آپ کو اللہ نے مبلغ بنا کر بھیجا۔ کیا ہم میں ہر شخص مبلغ ہے؟ بھئی کچھ سیکھے گا تو مبلغ بنے گا۔ چلیے، جتنا سیکھا ہے، بلغوا عنی ولو آیا، ایک حدیث سیکھی ہے، ایک آیت سیکھی ہے، وہ آپ لوگوں کو پہنچا دیں۔ تو آپ کا بعثت کا مقصد تبلیغ ہے، لوگوں کو جہنم سے، جہنم کے راستے سے نکال کر جنت کے راستے پر ڈالنا۔ اور پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، میں کس لیے دنیا میں آیا ہوں، بعثت بین یدی الساعۃ، کہ میں قیامت سے پہلے آیا ہوں۔ کیا معنی؟ کہ قیامت تک کوئی اور نبی نہیں ہوگا، قیامت تک کوئی اور نبی نہیں ہوگا، خاتم النبیین ہیں۔ اور کیا لے کر آیا ہوں، بالسیف، تلوار لے کر آیا ہوں، حتی یعبد اللہ وحدہ لا شریک لہ، جب تک اس زمین پر صرف ایک اللہ کی عبادت قائم نہیں ہو جاتی، جب تک پوری مخلوق صرف ایک اللہ کی پوجا نہیں کرتی، اتنی دیر تک مجھے تلوار چلانے کا حکم ہے۔ بعثت بالسیف، بعثت بالسیف، اللہ نے قیامت تک مجھے تلوار دے کر بھیجا ہے۔ تلوار کا کام صرف گردنیں کاٹنا نہیں، تلوار کا کام کیا ہے؟ اصل فرض تبلیغ ہے، دعوت ہے، اور اللہ کی طرف بلانا ہے، شرک کو چھوڑنے کی دعوت دینا ہے۔ اور جب درمیان میں رکاوٹیں آ جائیں،
ظالم کھڑے ہو جائیں اور مظلوم مسلمانوں پر ظلم اور ستم کریں۔ آپ نے کھیتی لگانی ہے توحید اور سنت کی، درمیان میں جھاڑیاں آ جائیں تو آپ کیا کریں گے؟ ان جھاڑیوں کو کاٹیں گے۔ اکڑی ہوئی گردنیں جو دنیا میں رب بنے ہوئے ہوں، جو دنیا کے فرعون ہوں، جو آئمہ کفر ہوں، ان کے لیے کیا ہے؟ بعثت بالسیف، کہ اللہ نے مجھے تلوار دے کر بھیجا ہے۔ جب مکہ فتح ہوتا ہے تو جتنے بڑے بڑے عبادت خانے مشرکین نے بت بنائے تھے، جب تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو توڑا نہیں، خواب وہ اپنے بابا ابراہیم علیہ السلام کی تصویر کیوں نہ ہو، ان کا مجسمہ کیوں نہ ہو، اپنے بابا اسماعیل علیہ السلام کی بیت اللہ کے اندر تصویر کیوں نہ ہو، آپ نے اپنی چھڑی سے سب کو توڑا اور جزیرہ عرب کے اندر حتی یعبد اللہ فی الارض وحدہ لا شریک لہ، صرف ایک اللہ کی عبادت اور ایک اللہ کی پوجا کو قائم کیا۔ تلوار کی ضرورت پڑتی ہے میرے بھائیوں، تلوار کی ضرورت پڑتی ہے، اور صحابہ کرام نے، خلفائے راشدین نے، اسلام کے بادشاہوں نے تلوار کو استعمال کیا ہے، اور اکڑی ہوئی گردنیں اور سریا جن کے اندر تھا ان کو کاٹا ہے، اور گستاخان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گردنوں کو کاٹا ہے، پھر راستہ ہموار ہوا ہے۔ آپ فرماتے ہیں وَجُعِلَ الذُّلُّ وَالصَّغَارُ وَلَا مَنْ خَالَفَ أَمْرِي، اور یاد رکھو ذلت، رسوائی، پستی اور سب سے دنیا میں بڑی ذلت اور فقیری، یہ ان لوگوں کے اوپر اللہ نے مسلط کر دی ہے جو میرے حکم کی مخالفت کرتے ہیں۔ الا من خالف امری، جو میرے حکم کی مخالفت کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے اللہ نے اس لیے بھیجا، انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، مجھے اللہ نے اس لیے بھیجا کہ میں اچھے اخلاق کی تکمیل کروں۔ افسوس ہے کہ ہم نے اپنی مرضی کا، ہر ایک نے اپنی مرضی کا دین لے لیا۔ کچھ کہتا ہے جی بس نا، دین سارے کا سارا نام اخلاق ہی ہے، اخلاق ہے جی، کسی کو چھیڑو نہ، اپنا چھوڑو نہ، کسی کو کچھ نہ کہو۔ اچھا بھائی کوئی شرک کر رہا ہو، ہاں کچھ نہ کہو، اس کا عقیدہ ہے، وہ غیر اللہ کی عبادت کر رہا ہے، قبروں پہ مزار بنا رہا ہے اور وہ بت خانے بنا رہا ہے، بت بنا رہا ہے، ہاں نہ چھیڑو جی، آزادی دے دو، آزادی دو۔ اور میرے بھائیوں، ہاں ٹھیک ہے جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت بن کر آئے تھے، آپ تو لوگوں کو اخلاق سکھانے کے لیے آئے تھے۔ سب سے بڑا اخلاق ایک اللہ کی وحدانیت ہے، اور سب سے بڑا بد اخلاق وہ شخص ہے جو اپنے مالک اور خالق کی عبادت میں دوسروں کو شریک بناتا ہے۔ آئیے آپ اخلاق کا معنی سمجھ لیں نا، کیا ہے؟ اللہ نے آپ کو اخلاق کے لیے بھیجا ہے، اخلاق کو نافذ کرنے کے لیے بھیجا ہے، لیکن مجھے اخلاق کی تعریف بتائیں، اخلاق کسے کہتے ہیں؟ سب سے بڑا اخلاق اپنے خالق اور مالک اور منعم کا شکریہ ادا کرتے اس کی عبادت کرنا ہے، یہ اخلاق نہیں؟ آپ کسی فیکٹری میں، اپنی دکان میں مزدور کو رکھیں، اس کو تنخواہ بھی دیں، اس کو کپڑے بھی دیں، اس کو کھانا بھی دیں، اس کی ساری ذمہ داری اٹھائیں، اور وہ کام پھر آپ کا نہ کرے، کسی اور کا کرے،
برداشت کریں گے؟ اس سے بڑی بد اخلاقی اور کیا ہے کہ تنخواہ آپ سے لیتا ہے، کھاتا آپ کے گھر سے ہے، کپڑے آپ کے دیے ہوئے پہنتا ہے، علاج اس کا آپ کرواتے ہیں، لیکن جب کام کرنے کا ٹائم آتا ہے تو وہ کسی اور کے پاس چلا جاتا ہے، کیا اس سے کوئی بڑا بد اخلاق ہے؟ یاد رکھیے، توحید سب سے بڑا اخلاق ہے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی حدیث مبارک، اس کو اختیار کرنا یہ سب سے بڑا اخلاق ہے، اور آپ کی حدیث کو چھوڑ دینا، امتیوں کے قول کو لے لینا، اپنی نماز کو برباد کر لینا، سنت کے خلاف پڑھنا، اس سے بڑا بد اخلاق اور کون ہے؟ سنت رسول اخلاق ہے، پورا دین اخلاق ہے، پورے دین کے اندر نرمی ہے، لیکن جب تلوار کو استعمال کرنا پڑے اور وہاں آپ کہیں جی ہم اخلاق کو اخلاق کو، وہاں تلوار کو استعمال کرنا ہی اخلاق ہے۔ ابن خطل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ تھا، مکہ فتح ہوا، آپ نے بہت سے لوگوں کو معاف کیا، بہت سے لوگوں کو معاف کیا، لیکن اس کے قتل کا حکم دیا۔ صحابہ کرام نے آ کر کہا کہ ابن خطل متعلق بے استار الکعبہ، کہ ابن خطل تو کعبے کے اندر پردوں کے اندر جا کر لٹکا ہوا ہے۔ کہاں ہے؟ مکے کے اندر، جو مکہ کے پردے ہیں بیت اللہ کے، ان میں جا کر لٹکا ہوا ہے کہ مجھے پناہ مل جائے گی، اللہ کا گھر ہے، بیت اللہ ہے، بیت اللہ کے پردے ہیں۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحمت للعالمین نے فرمایا، آپ رحمت للعالمین ہیں، آپ اللہ کا تحفہ ہیں، آپ نے مکارم اخلاق کی تکمیل فرمائی ہے، لیکن آپ نے کیا فرمایا؟ اقتلو، یہ بیت اللہ کے پردوں میں بھی چھپا ہوا ہے، اس کی گردن کاٹ دو۔ مجھے یہ بتائیں کہ کیا یہ بد اخلاقی تھی؟ کیا رحمت للعالمین کا یہ عمل یہ رحمت کے خلاف تھا؟ اس وقت یہی رحمت تھی۔ اگر آپ بھیڑیے کو نہیں پکڑیں گے، آپ کہیں جی بھیڑیے کو نہ پکڑیں، جی آزادی دے دیں، آزادی دے دیں، تو آپ بھی ظالم اور وہ بھیڑیا جو بکریوں کی چیر پھاڑ کرنے والا ہے وہ بھی ظالم تو ہے ہی، لیکن ظالم آپ ہیں کہ جنہوں نے بھیڑیے کو چھوڑا ہے۔ چھوڑ دو جی، کوئی بات نہیں ہے، چھوڑ دو جی۔ میرے بھائیو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کا دیا ہوا دین اور اسلام، یہی آپ کی آمد کا مقصد ہے۔ ہم اس معاشرے میں بھی سکون اور ترقی کی زندگی پھر اپنا سکتے ہیں کہ آپ کے یہ دیے ہوئے یہ مقاصد، آپ کی دی ہوئی یہ تعلیم، آپ کی ساری زندگی ہمارے سامنے موجود ہے۔ کسی پیغمبر کی سیرت اتنی صاف اور اتنی منقع اور اتنی جامع کسی امت کے پاس نہیں ہے جتنی سیرت مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہماری اس امت کے پاس ہے۔ کوئی قرآن نہ پڑھے، کوئی حدیث نہ پڑھے، کوئی قرآن کی تلاوت نہ کرے، کوئی خلافت راشدہ کے اصول نہ سمجھے اور پھر کہے کہ ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، تو یہ ذلت تو پھر اللہ عز الجلال کی طرف سے مسلط ہے، اللہ کی طرف سے مسلط ہے۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ عز الجلال توفیق دے دے، ہمارے علماء کو بھی، ذمہ داروں کو بھی، اور ہمارے حکمرانوں کو بھی کہ وہ قرآن پڑھیں، اور ہمارے ہر منصب پر فائد شخص کو کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقصد کو دیکھیں اور قرآن پڑھیں، حدیث پڑھیں، اس کو اپنے نصاب کے اندر اس کو نافذ کریں، اور خلفائے راشدین کی زندگیاں،
سامنے ہیں ان کو اختیار کریں، اپنے گھروں میں بھی ہم اسی چیز کو اپنائیں، اسی چیز کو اختیار کریں، تو آپ دیکھیں گے کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، قرآن مجید میں اللہ نے اس آیت کے آخر میں وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، کہ قرآن اور سنت کی تعلیم سے پہلے تو یہ تو واضح گمراہ تھے، واضح گمراہ تھے، پھر ہم انشاءاللہ گمراہی سے نکلیں گے، ورنہ 70 سال ہو گئے ہیں، آپ نے جلوس بھی نکال لیے، جھنڈیاں بھی لگا لیں اور گلیوں کو روشن بھی کر لیا اور سالانہ سیرت کانفرنسیں بھی کر لیں، اب بھی اسلام آباد میں ہوگی، سیرت کانفرنس کر لی، رحمت للعالمین کے نام پر کانفرنس کر لی، لیکن ان کی تعلیم کو نہیں پڑھا، اس کو سمجھا نہیں، اس کو اپنے آپ پر اور اپنے ملک پر اس کو نافذ نہیں کیا، تو پھر قیامت کے دن اللہ عز الجلال کی پکڑ سے بچ نہیں سکیں گے، اور ہماری نہ دنیا بہتر ہوگی نہ آخرت بہتر ہوگی. اللہ تعالی ہمیں صحیح مسلمان بنائے اور اسلام پر اللہ ہمیں قائم رکھے اور اس کو پڑھنے کی، سمجھنے اور عمل کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم. اما بعد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں 5 چیزوں کا ذکر کرتے ہیں جو اس امت کی پستی اور ذلت کے اسباب ہیں. میں صرف آخری چیز 4 چھوڑ کر 5ویں کا ذکر کرتا ہوں کہ اس عمل کی وجہ سے اس وقت پاکستان پورا انتشار کا شکار ہے اور تفرق کا شکار ہے، غیر مستحکم ہے اور غلامی کی زندگی گزار رہا ہے، اور آپس کے اندر فتنہ اور فساد، آپس کی جنگ یہ اس وقت برپا ہے. اداروں میں جنگ ہے، لوگوں میں جنگ ہے، سیاستدانوں میں جنگ ہے، اور یہ صرف ایک وجہ میں آپ کو بتلاتا ہوں، 4 چھوڑتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما لم تحکم ائمتهم بکتاب اللہ ولم يتخیروا مما انزل اللہ الا جعل اللہ بأسهم بینهم. آپ نے فرمایا کہ لوگو، جس قوم کے اندر قرآن کی حکمرانی نہیں ہوگی، جس قوم کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی حکمرانی نہیں ہوگی، ان کی عدالتیں قرآن اور سنت پڑھ کر فیصلے نہیں کرتے ہوں گے، ان کے جج وہ قرآن اور سنت کو چھوڑ کر اور فیصلے کرتے ہوں گے، الا جعل اللہ بأسهم بینهم، اللہ ضرور ان کے اندر ان کی آپس میں جنگ اور لڑائی کروا دیں گے. یاد رکھیے، ہماری عدالتوں میں قرآن اور سنت کے فیصلے ہوتے، اگر ہماری عدالتوں میں خلفائے راشدین کے فیصلے ہوتے، حقیقت ہے کہ پاکستان میں یہ آپس کی لڑائی اور یہ جنگ یہ نہ شروع ہوتی، اور ہم غیروں کے غلام نہ بنتے. یاد رکھیے، ایک ایسا فیصلہ کہ جس کے بارے میں وکیل جب قرآن کی آیت پڑھنے لگیں
اور سنت رسول کو پیش کرنے لگیں اور جج بول کر یہ کہہ دے کہ چھوڑو قرآن کی آیات کو، چھوڑو احادیث کو، کوئی قانونی بات کرنی ہے تو کرو، یہ قرآن اور حدیث پڑھنے کی یہ جگہ نہیں ہے۔ اگر سپریم کورٹ کا جج اس طرح کے الفاظ استعمال کرے اور پھر وہ اسی عہدے پر برقرار رہے تو مجھے بتائیے کہ اس پاکستان کی بدقسمتی کے دن اور اس کا جو نظریہ تھا پاکستان کا، مطلب کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کیا اس کی تباہی نہیں ہے؟ اس کی تباہی ہے۔ اس جج کو یہ کیسے جرت ہوئی کہ وہ اس کے وکیل کو جو قاری سلیم کی طرف سے وہ آسیہ ملعونہ کے خلاف دلائل دے رہا تھا، کیسے جرت ہوئی؟ مالم تحکم ائمتہم بکتاب اللہ، کہ وہ وکیل کو جھاڑ کر بٹھا دے کہ یہ قرآن نہ سناؤ، حدیث نہ سناؤ، یہاں کوئی قانونی بات کرنی ہے تو کرو۔ تو کیا اس ملک کے اندر خلفشاری انتشار اور آپس کی جنگ ہوگی یا نہیں ہوگی؟ یہ وہ نحوست ہے ہمارے پاکستان میں، یہ وہ انگریز کے غلام ہیں۔ آج تک ہم آزاد نہ ہو سکے، اور بھیک مانگنے والا کبھی آزاد ہوتا؟ حقیقت ہے ہم کبھی بھی یہ نہیں چاہتے کسی بے گناہ کو پھانسی کی سزا ملے، پھانسی کی سزا کسی بے گناہ کو ملے، یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ لیکن جس کی سزا اللہ اور اس کے رسول نے بنائی ہو، دی ہو، وہ سزا نہ ملے تو پھر بھی بہت بڑا ظلم ہے۔ یورپ کیوں خوش ہو رہا ہے؟ سیکولر کیوں خوش ہو رہے ہیں؟ کیوں تالیاں بجا رہے ہیں؟ اور میرے بھائیو، کاش کہ ہماری عدالتوں میں قرآن ہوتا اور محمد الرسول اللہ کی حدیث ہوتی۔ لیکن یاد رکھیے، ہمیں یقین ہے اپنے اللہ پر، اگر امت یہ قرآن نہ پڑھنے کی وجہ سے مردہ ہے، یہ امت مردہ ہے، اس کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ امام مالک نے فرمایا تھا جب کوفے میں یہ بحثیں ہو رہی تھیں کہ رسول اللہ کے گستاخ کو کیا سزا ملنی چاہیے، کوفے میں علماء یہ آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ کس کو، گستاخ رسول کو کیا سزا ملنی چاہیے، تو ہارون رشید نے امام مالک رحمہ اللہ کے پاس ایلچی کو بھیجا، انہوں نے وہ قیمتی جملہ، چھوٹا سا جملہ، وہ ایسا فرما دیا، کہنے لگے ما بقاء الامتی بعد شتم نبیہا، اس امت کو زندہ رہنے کا کیا حق ہے کہ جس کے نبی کو گالی دی جائے؟ وہ امت زندہ کیوں ہے؟ اس امت نے ایٹم کس لیے بنایا؟ اس نے 7 لاکھ فوج کس لیے پالی؟ 1,70,00,000 یہ لاشیں کس کام کی ہیں؟ ما بقاء الامتی بعد شتم نبیہا، جس امت کے نبی کو گالی دی جائیں، اس امت کا دنیا میں زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ لیکن اللہ عز الجلال پھر کیا اس نبی کی گستاخی ہونے دیں گے؟ نہیں ہونے دیں گے۔ امام ابن حجر الدرر الکامنہ میں، امام ذہبی رحمہ اللہ موجم الشیوخ میں لکھتے ہیں کہ منگولوں کا ایک شہزادہ عیسائی ہو گیا، اور بہت سارے پادری اور سب سے بڑا پادری، ہزاروں کی تعداد میں بڑا اجتماع ہوا کہ یہ منگول عیسائی ہو گیا ہے، اور اس کے اعزاز میں بڑے پادری کو بلایا گیا اور پورے عیسائیوں کو اعلان کر کے اکٹھا کیا گیا۔ وہ پادری بات کر رہا ہے، اور یہ اس کی سند اور یہ واقعہ بالکل صحیح، دونوں جو اسلامی تاریخ کے ہیرو ہیں، امام ابن حجر اور امام ذہبی رحمہم اللہ،
ان دونوں نے لکھا کہ جب وہ تقریر کر رہا تھا تو اس نے باتیں کرتے کرتے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں زبان درازی کی، گستاخی کی۔ وہاں ان کا ایک کتا جو گھریلو رکھا ہوا تھا، اس کتے نے سنا، کتے نے سنا، اور وہ رسی توڑا کر اس پادری پر جھپٹا اور اس نے زخمی کیا۔ لوگوں نے پکڑ کر اس کو پیچھے ہٹایا۔ لوگوں نے پادری سے کہا کہ تو نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نازیبا زبان استعمال کی ہے، اس لیے یہ کتے نے تجھے کاٹا ہے۔ کہنے لگا نہیں، کتے کو کیا پتا ہے، میں تو تقریر کرتا ہاتھ ہلا رہا تھا، کتا غیرت والا تھا اور کتے نے سمجھا کہ شاید یہ میری طرف اشارے کر رہا ہے، اس لیے کتے نے میرے اوپر جھپٹا اور مجھے زخمی کیا۔ اس نے دوبارہ پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دی۔ میں ان باتوں کو دہرا نہیں سکتا جن پر گستاخ رسول کا مقدمہ درج ہوا، جس کی سفارش عیسائیوں کا پوپ کر رہا ہے اور جس کو آزاد کروانے کے لیے پچھلے سال فروری کی 28 تاریخ کو یورپی یونین کا وفد آتا ہے کہ اگر تم نے اس عورت کو نہ چھوڑا تو پھر ہم سے کسی امداد کی توقع نہ رکھیں۔ اور میرے بھائیوں، ان دھمکیوں کے بعد آپ اپنے رسول کی ناموس کا سودا کرتے ہیں؟ آپ خود فیصلے کرتے اور رہا کر دیتے کہ جرم ثابت نہیں ہوا، ہمیں دکھ نہ ہوتا، ہمیں پریشانی نہ ہوتی، لیکن تم غلام نکلے، اور تم غلام ابن غلام نکلے، تم روٹی کے نوالوں پر اور ہڈی کے چوسنے پر صرف پیسوں کے لالچ میں اس فیصلے کو بدلا۔ جو نیچے ججوں نے فیصلے دیے تھے، سپریم ہائی کورٹ نے فیصلے دیے تھے، اس وجہ سے بدلا۔ ٹھیک ہے، ہم تو واقعی چلتی پھرتی لاشیں ہیں، لیکن اللہ عزوجلال کا اپنا قانون ہے۔ اس پادری نے دوبارہ گالی دی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسی کتے نے، اس جوش میں رسی کو تڑوایا اور چھلانگ لگا کر اس کے گلے میں پڑا اور گلے کو چبا دیا۔ امام جمال الدین اس مجلس کے اندر موجود ہیں، امام زاہبی کہتے ہیں کہ مجھے انہوں نے خود بتایا، امام جمال الدین اس مجلس کے اندر موجود ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اس کتے نے سیکنڈوں کے اندر اس کے گلے کو چبا کر اس کو ختم کر دیا، اور اسی ایک مجلس میں 40 لاکھ عیسائی وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ ٹھیک ہے، اللہ نے پتھروں کو بھی بتایا ہے کہ یہ محمد میرا رسول ہے، اس لیے پتھر بھی آپ کو سلام کرتے تھے۔ اللہ نے بھیڑیوں کو بھی بتایا تھا کہ یہ محمد میرا رسول ہے، بھیڑیے بھی محمد الرسول اللہ کے غلاموں کی حفاظت کرتے تھے۔ اللہ نے اونٹوں کو بھی بتایا تھا کہ یہ محمد میرا رسول ہے، اور اونٹ بھی آ کر آپ کے ساتھ شکایت کرتے تھے۔ اللہ نے آپ کو رسول بنایا، ہم نے آپ کو رسول مانا، اور یاد رکھیں جب تک ہم اس کا حق ادا نہیں کرتے ہمیں امت محمد کہلوانے کا کوئی حق نہیں ہے۔ اللہ ہمیں توفیق دے ہم آپ کی آمد کے مقصد کو سمجھ لیں، قرآن کو پڑھیں، حدیث کو پڑھیں، صحیح سنت کو پڑھیں، اور یہ جو تماشے ان دنوں میں ہوتے ہیں حب رسول کے نام پر، یہ اسلام کے اندر کہیں نظر نہیں آتے ہیں۔ اصل محبت قرآن اور سنت کے اوپر اپنے آپ کو فدا کرنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں معاف فرمائے، اللہ تعالی ہمارے اوپر رحم فرمائے،
اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم دمر اعداء الدين، اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. ربنا انا مغلوبون فانتصر، ربنا انا مغلوبون فانتصر، اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. وصلى الله على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. مل جائیں سب بھائی، پاؤں سے پاؤں ملا لیں، کندھے سے کندھا ملائیں، درمیان میں فاصلے نہ چھوڑیں، آگے والی صفیں پہلے مکمل کریں. اللہ اکبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غساء أحوى، سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى،
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وسرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
اکبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر استغفر الله